बड़ी खूबसूरत रवायत। बाज़ लोगों का आज भी ख्याल होता है ना, आज भी बाज़ लोगों का ये ख्याल होता है, मैं ये बात पहले क्लियर कर दूँ कि भाई ये फ़कत बातें हैं जी, मौलवियों की लच्छेदार तकरीरें हैं जी, ऐसी कोई बात नहीं है, बस नमाज पढ़ो, अल्लाह अल्लाह करो। यार मैंने कहा ये बात ठीक है, ज़रूरी है, नमाज पढ़ो, अल्लाह अल्लाह करो, ये बात ज़रूरी है, यही बात है, हक बात भी यही है, सच बात भी यही है। लेकिन ये जो कानून बना हुआ है ये भी तो अल्लाह ही का बनाया हुआ है ना, बोलो ज़रा, ये अल्लाह ही का बनाया हुआ है ना। इस बात का क्या मतलब है हबीब, आप अपने गुलामों से फरमा दें कि मैं कुछ भी नहीं मांगता, कुछ भी नहीं चाहिए, मैंने तुम्हें नमाजी बनाया, इसके बदले में कुछ नहीं चाहिए। बोलो ज़रा बुलंद आवाज़ से, नमाजी आका ने बनाया ना, नमाजें अल्लाह ने दी, किसके ज़रिए दी, बोलो ज़रा, बोलते जाओ, आका के ज़रिए दी। फरमाया इसके बदले में नमाजी मैंने तुम्हें बना लिया, तुम पलीद थे, नापाक थे, मैंने पाक किया, मैंने नमाजी बनाया, इसके बदले में कुछ नहीं मांगता। तुम मरते थे, कुफ्र की मौत मरते थे, मैंने कलमा पढ़ाकर तुम्हें गाजी बना दिया, किसी को शहीद बना दिया, इसके बदले में कुछ नहीं मांगता, कुछ नहीं चाहिए, बस मेरे घर वालों से मोहब्बत करनी है। ये कानून किसने बनाया? किसी मौलवी ने बनाया, किसी मुहद्दिस ने बनाया, किसी मुफक्कर ने बनाया है, किसी मुल्ला ने बनाया? नहीं, मेरे रब ने बनाया है। किसने बनाया बोलो? अल्लाह। और ये बातें सुनने में आती हैं मुआशरे के अंदर, लोग कहते हैं ना जी कोई ऐसी बात नहीं है, बस ठीक है, थे वो, उन्होंने कुर्बानियां दी, सारा कुछ किया, बस मर गए, खत्म हो गए। अब जरूरी नहीं है कि अली अली किया जाए, जरूरी नहीं कि हसन हुसैन का जिक्र किया जाए, जरूरी नहीं आले बैत से अकीदत और मोहब्बत रखी जाए, ऐसा नहीं। ये बातें करना सरासर इस्लाम के खिलाफ है, सरासर इस्लाम के खिलाफ है। सुनो, उस दौर के अंदर भी ऐसे लोग पाए जाते थे। हजरत बर्रा मेरे नबी की सहाबिया, तबकात इब्न साद का हवाला देकर जा रहा हूँ, मुस्तनद किताब है, मुस्तनद किताब, पहले ज़माने के अंदर जो किताबें लिखी गई हैं उनमें से एक किताब है। ये आजकल की किताबों का हवाला भी नहीं, बड़ी पुरानी किताब, जो शुरू दौर में जब किताबों का सिलसिला चला है ना, उस वक्त से 2-4 सालों के बाद, यानी कि जब दूसरी तीसरी सदी का दौर था, उस वक्त की किताब का हवाला दे रहा हूँ। मेरे आका के 200-300 साल बाद की किताब का हवाला देकर जा रहा हूँ। कोई ये ना समझे कि भाई ये मौलवी साहब अपनी तरफ से हवाला देकर चले गए। तबकात इब्न साद, किसी भी जाकर मौलवी से पूछना, किसी भी मुफक्कर से पूछ लेना कि कितनी पुरानी किताब है। अल्लाह अकबर। हजरत बर्रा मेरे नबी की सहाबिया, आपकी एक रूटीन थी, सिर्फ 5 मिनट तवज्जो आपकी दरकार है, टाइम पूरा हो गया, बड़ी काम की हदीस देकर जा रहा हूँ। इस सहाबिया की एक रूटीन थी, एक आदत थी कि ये रोजाना सुबह उठती और सैयदा फातिमा के घर जाती। बुलंद आवाज से यार, वो आखिर तक बोलो। सैयदा फातिमा के घर जाती और जाकर झाड़ू पूछा करती, हसन हुसैन के बालों में कंघी करती, खिदमत करती, उनकी घर की सफाई करती, फिर वापस अपने घर आ जाती। तो बदबख्त लोग हर दौर के अंदर, हर मुआशरे के अंदर मौजूद होते हैं। तो एक दिन आप अपने घर से निकली और जा रही थी सैयदा के घर, तो रास्ते में एक शख्स मिला और उसने कहा कि बर्रा किधर जा रही है? तो आपने कहा मैं हसन हुसैन के घर जा रही हूँ। उसने कहा क्यों जा रही हो? आपने फरमाया मैं उनकी खिदमत करने जा रही हूँ। तो वो शख्स कहने लगा, क्या तू समझती है कि तू मोहम्मद के बेटों की खिदमत करेगी तो क़यामत वाले दिन ये तेरे काम आएंगे? ऐसा जुमला आज भी बोला जाता है कि क़यामत में कोई भी काम नहीं आएगा, अपने अमाल काम आएंगे। मैंने कहा बदबख्त इंसान, अमाल तब काम आएंगे जब मोहब्बत मुस्तफ़ा होगी। इस बात को ज़हन में रखो, वरना अमाल काम नहीं आएंगे, मुंह पर दे मारेगा मेरा रब। हाँ, अमाल बाद में काम आएंगे, पहले आले बैत, सहाबा और मुस्तफ़ा की मोहब्बत काम आएगी। इस बात को ज़हन में रखो। हाँ, ये मैं कह रहा हूँ आपको, ये समझ लो, जिससे मर्जी है जाके पूछो। पहले इनकी मोहब्बत काम आएगी, इनकी मोहब्बत के बाद नमाजें काम आएंगी, इनकी मोहब्बत के बाद अमाल काम आएंगे, इनकी मोहब्बत के बाद सदकात काम आएंगे, इनकी मोहब्बत के बाद हज काम आएगा, इनकी मोहब्बत के बाद अल्लाह के रास्ते में दिए हुए पैसे काम आएंगे।
اگر ان کی محبت نہیں تو کوئی بھی عمل کام نہیں آئے گا. تو اس نے کہا کہ لن یغنیا محمد عنک من اللہ شیئا، تو کیا سمجھتی ہے کہ تو ان کی خدمت کرے گی تو قیامت والے دن ان کی محبت یا ان کی خدمت تیرے کام آئے گی؟ اس نے کہا لن یغنیا محمد، نہیں آئے گی یہ محمد، نعوذ باللہ تیرے کام نہیں آئیں گے، نہ ہی ان کے بیٹوں کی خدمت تیرے کام آئے گی. عنک من اللہ شیئا، اللہ کے ہاں کوئی شے کام نہیں آئے گی. یہی کہا اس نے، کوئی شے اللہ کے نزدیک تیرے کام نہیں آئے گی. یعنی کیا مطلب تھا؟ کہ تیرے اعمال تیرے کام آئیں گے. اعمال آئیں گے، اس میں کوئی شک نہیں. لیکن یار اس بات کو بھی سمجھو کہ اسلام کا دوسرا جو رخ ہے اس کو پس پرس نہ ڈالو، نظر انداز نہ کرو. جب اس عورت نے یہ سنا تو آبدیدہ ہو گئی کہ اتنا بڑا جملہ یہ بدبخت انسان کہے گا. دوڑی دوڑی میرے مصطفیٰ کی بارگاہ میں چلی گئی. میرے آقا اپنے حجرے میں تشریف فرمائیں. اب سنو ذرا، میرے آقا اپنے حجرے میں تشریف فرمائیں. ہاتھ جوڑ کر عرض کیا آقا میں سیدہ کی خدمت کے لیے آ رہی تھی، فلاں شخص نے مجھے کہا کہ یہ محمد اور محمد کے بیٹوں کی نعوذ باللہ خدمت تیرے کسی کام نہیں آئے گی، اس گھر کی خدمت تیرے کسی کام نہیں آئے گی. جب میرے مصطفیٰ نے یہ سنا تو حضرت جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، آپ فرماتے ہیں ہم نے دیکھا کہ حضور یکدم اٹھ کے کھڑے ہو گئے اور آپ کے چہرے کا رنگ متغیر ہو گیا. آقا اٹھے اور آقا کی کملی مبارک جو تھی، جس کو قرآن میں میرا رب کہتا ہے یا ایھا المزمل یا ایھا المدثر، وہ چادر مصطفیٰ کے کندھے سے نیچے لٹک رہی ہے، ایک کونا کندھے کے اوپر ہے. حضرت جابر بن عبداللہ فرماتے ہیں ہم نے دیکھا حضور اپنے حجرے سے تیز تیز قدموں سے باہر نکلے اور چادر آدھی کندھے پر ہے، آدھی زمین پر گھسیٹتے ہوئے جا رہی ہے. مدینہ کی گلی میں زمین پر چادر گھسیٹتے ہوئے جا رہی ہے اور حضور کے چہرے کا رنگ متغیر. ہم سارے پریشان ہو گئے، ہمیں لگا کہ شاید حضور کو کسی بات سے سخت تکلیف پہنچی. تمام صحابہ اکٹھے ہو گئے، عرض کیا آقا کس نے تکلیف پہنچائی آپ کو، کس نے رنج پہنچایا؟ میرے مصطفیٰ نے فرمایا میرے غلاموں میرا ممبر لے کر آؤ. حضور کا ممبر لایا گیا. فصاعد الممبر، حضور اپنے ممبر پر جلوہ فرما ہوئے. توجہ چاہوں گا، ایک ایک نوجوان کی توجہ چاہوں گا. حضور اپنے ممبر پر جلوہ فرما ہوئے، فرمایا تمام صحابہ کو مخاطب کر کے حضور نے فرمایا من انا، ابو بکر سے لے کر آخری صحابی تک حضور نے فرمایا من انا، بتاؤ میرے غلاموں میں کون ہوں. عرض کیا انت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آقا آپ اللہ کے رسول ہیں، اللہ کے رسول نے فرمایا نعم میں جانتا ہوں میں اللہ کا رسول ہوں، ولیکن من نعمانا، اس کے علاوہ بتاؤ کہ میں کون ہوں. میں جانتا ہوں میں اللہ کا رسول ہوں، ولیکن من انا، اور بتاؤ اس کے علاوہ میں کیا ہوں، کون ہوں میں. عرض کیا آقا انت محمد ابن عبداللہ ابن عبد المطلب ابن ہاشم ابن عبد مناف. آقا آپ محمد ابن عبداللہ ہیں، ابن عبد المطلب ہیں، ابن ہاشم ہیں، ابن مناف ہیں. یعنی کہ انہوں نے حضور کا حسب و نسب بیان کیا. میرے مصطفیٰ نے فرمایا نعم میں جانتا ہوں، ولیکن من انا، اس کے علاوہ بتاؤ میں کیا ہوں، اس کے علاوہ بتاؤ میں کون ہوں. صحابہ اب بے بس ہو گئے. عرض کیا آقا آپ ہی ارشاد فرما دیجئے، اللہ نے آپ کو بے شمار شانیں عطا فرمائیں، ہمیں معلوم نہیں آپ کیا پوچھنا چاہتے ہیں، آقا آپ بتائیں. میرے مصطفیٰ نے فرمایا سنو انا سید ولد آدم، میں تمام اولاد آدم کا سردار ہوں. آخر تک بولو ذرا سبحان اللہ. وہ بار والے نوجوان بولو ذرا سبحان اللہ. فرمایا میں اولاد آدم کا سردار ہوں، ولا فخرا، لیکن مجھے اس بات پر فخر نہیں. اور سنو مختصر کرتا چلوں ٹائم پورا ہو گیا. فرمایا سنو ولا تنشق عنہ القبر، قرب قیامت میں سب سے پہلے میری قبر کھولی جائے گی. ولا فخر، مجھے اس بات پر بھی کوئی فخر نہیں، اس بات پر بھی مجھے کوئی فخر نہیں، کوئی فخر نہیں. نہ اولاد آدم کا سردار ہونے پر مجھے فخر ہے، نہ میری قبر سب سے پہلے کھولی جائے گی، نہ اس بات پر مجھے فخر ہے، نہ ہی انبیاء کا امام ہونے پر مجھے فخر ہے. لیکن سنو آج کچھ بدبخت لوگ یہ کہتے ہیں
کہ میری آل بیت کی خدمت، میری آل بیت کی محبت ان کے کسی کام نہیں آئے گی۔ سن لو، وہ بڑے بدبخت ہیں۔ مجھے فخر ہے، اس بات پر فخر ہے۔ کس بات پر؟ انا اشفع لہم یوم القیامہ۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ میری آل بیت کی خدمت ان کے کسی کام نہیں آئے گی، وہ بدبخت اور شکی ہیں، شکی القلب لوگ ہیں۔ سن لو، جو میری آل بیت سے محبت کرتے ہیں، جو میری آل بیت سے عقیدت رکھتے ہیں، انا اشفع لہم یوم القیامہ، کل قیامت والے دن میں محمد خود ان کی شفاعت فرماؤں گا۔ جو میری آل بیت سے محبت رکھتے ہیں، میں خود ان کا شفیع بن جاؤں گا، ان کی شفاعت میں کروں گا، میں ان کی شفاعت کروں گا۔ انا اشفع لہم۔ تو ضروری ہے بھائی، ضروری ہے، نماز ضروری ہے تو آل بیت کی محبت بھی، سارے بولو ذرا، آل بیت کی محبت بھی ضروری ہے۔ زکوٰۃ ضروری ہے تو آل بیت کی محبت بھی ضروری ہے۔ حج ضروری ہے تو آل بیت کی محبت بھی ضروری ہے۔ آل بیت سے پیار ہے، آل بیت سے محبت ہے تو سب کچھ اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو جائے گا، اور قیامت والے دن حضور خود شفاعت فرمائیں گے۔ فرمایا انا اشفع لہم، میں خود شفاعت کروں گا ان لوگوں کی جو میرے علی سے پیار کرتے ہیں، میری فاطمہ سے جو محبت کرتے ہیں، میرے بیٹوں حسن اور حسین سے جو محبت کرتے ہیں، میں ان کی شفاعت کروں گا۔ اس سے بڑا اعزاز اور کیا چاہیے امت کو؟